हमें यहाँ से कॉलेज भी बहुत दूर है, क्योंकि हमें इतना प्रॉब्लम आती है जाने में, क्योंकि सड़कें खस्ता हाला है। जब हम वर्दी लगा कर जाते हैं तो वो कॉलेज या स्कूल तक वो गंदी हो चुकी होती है। اس وقت تقریباً شیو ؤری پہ پینڈنگ یہ ونکس پی ایم جی ایس چلان یہ روڈ کشنبل ٹو چدرگل مگر یہ ون کرے یت پاس پان تھی پکن یت کرو سا میگڈا مائز کرو وائڈنگ کرو انکمپلیٹ چھترپور سے گاندربل چل رہا ہوں یہاں کا جو روڈ ہے پورا خراب ہے اور کسی جگہ جام ہوگا تو دو دو گھنٹے پھنس جاتا ہے ٹائر پنچر ہو جاتا ہے پھر سواریوں کی بھی پرابلم ہوتی ہے روڈ پورا طرح خراب ہے بل آتی ہے پتہ نہیں کون کھاتا ہے کیا کرتا ہے اس لیے مہربانی کر کے ہماری طرف سے گزارش ہے اس روڈ کو کلر کر دیں ناظرین تہ وچھو چھترگل گامس من سڑک صحیح حالت من نہ آنے کی کتنا مشکلات اتکن لکن ثالن پیوان بس تہ سارے گزارش کران تھی کرو سکرینس پہ دن امتس نمبرس پہ چیف ایگزیکٹو انجینئر آر این بی ڈویژن گاندربلس فون تو بنو تم پہ دباؤ تاکہ تم شیرن چھترگل گام چیم سڑک جلد از جلد کشمیر انہر خطر چھس بہ چھترگل کنگن گاندربل پہ افروزہ محل